یہ گلیوں کے آوارہ بیکار کتے کہ بخشا گیا جن کو ذوق گدائی، زمانے کی پھٹکار سرمایہ ان کا، جہاں بھر کی ددکار ان کی کمائی۔ نہ آرام شب کو نہ راحت سویرے، غلاظت میں گھر نالیوں میں بسیرے۔ جو بگڑے تو ایک دوسرے کو لڑا دو، ذرا ایک روٹی کا ٹکڑا دکھا دو۔ یہ ہر ایک کی ٹھوکریں کھانے والے، یہ فاقوں سے اکتا کے مر جانے والے۔ یہ مظلوم مخلوق گر سر اٹھائے تو انسان سب سرکشی بھول جائے۔ یہ چاہیں تو دنیا کو اپنا بنا لیں، یہ آقاؤں کی ہڈیاں تک چبا لیں۔ کوئی ان کو احساس ذلت دلا دے، کوئی ان کی سوئی ہوئی دم ہلا دے۔